अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व अली सय्यदना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम व सल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाजरीन, मैं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक चैनल बोलता सियालकोट अजमल कुरैशी के साथ। और इस वक्त मैं मौजूद हूँ वली ठंडियानी सियालकोट मल्ला हुल्ला पर। इस वक्त यहाँ पे एक रोड का काम हो रहा है, एक सड़क का काम हो रहा है। ये सड़क जो है ये पूरे हुल्ला जो एक मल्ला है इसको भी बेनिफिट देगी, इसको भी मुस्तफ़ीद करेगी। और साथ साथ हमारी जामिया मस्जिद है, वहाँ पे कोई सामान वगैरह लाना होता है या महफ़िल मिलाद के लिए कोई सामान लाना होता है तो बड़ी दुश्वारी होती है। इस रोड से ये होगा कि इन लोगों को बहुत बड़ा फ़ायदा पहुँचेगा। और जिन लोगों ने इस कार खैर में हिस्सा डाला है, ख़ासकर जिन्होंने ज़मीन दी है, तो मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि ये एक सदका जारिया है। और ये दुनिया के मालात, ये ख़जाने, ये कोठियाँ, ये बंगले काम नहीं आते। अगर आखिरत में कोई चीज़ काम आएगी तो वो सदका जारिया है। जिस वक्त तक ये सदका जारिया चलता रहता है तो बंदे को उसका सवाब पहुँचता रहता है। तो यहाँ पे हमारे बहुत सारे भाई भी मौजूद हैं, तो आइए उनसे पूछते हैं कि ये फ़ंड किसने दिया और कौन लेके आया और इसकी निगरानी जो है वो कौन कर रहा है। तो आइए आपको लिए चलता हूँ अपने भाइयों के पास। जी नाजरीन, मैं इस वक्त हुल्ला सियालकोट पे जहाँ पे मशीन लगी हुई है वहाँ पे पहुँच आया हूँ। मेरे साथ इस वक्त हाफिज़ रमीज़ साहब मौजूद हैं, तो आइए इनसे पूछते हैं कि ये इस रोड के हवाले से हमें अपनी क्या राय देते हैं। और जी हाफिज़ रमीज़ साहब। बिस्मिल्लाह, पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, बोलता सियालकोट पेज का बहुत शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया और हमारे इलाके के अंदर जो ये तरक्याती काम हो रहे हैं, बिलखसूस अहले मोहल्ला हुल्ला जो काफ़ी अरसे से रोड से महरूम था। तो सबसे पहले तो बात यह है कि जिन लोगों ने ये ज़मीनें वक़्फ़ की हैं, पहले तो मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, क्योंकि देखें कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं और इन कुर्बानियों के अंदर मुश्किलात भी आती हैं। तो बहरहाल ये कि अल्लाह के फज़ल करम से ये रोड का काम लगा हुआ है। और ये सबसे पहले इसकी जो बेस है, जो इसकी बुनियाद है, वो हमारी जामे मस्जिद घोषिया जो मरकज़ी जामे मस्जिद लगती है उसे टच किया गया है। चूँकि हमारा सालाना 12 रबीउल अव्वल शरीफ का प्रोग्राम भी होता है, तो प्रोग्राम में भी हमें और दीगर मामलात के अंदर भी वहाँ पर जो है तो पैदल ही रास्ता था, वो भी थोड़ा मुश्किल रास्ता था, चल के भी 2 बंदे इकट्ठे होकर इस तरह के नहीं चल सकते थे। तो अभी अल्लाह ने बड़ा करम किया और लोगों के तावन से उन्होंने ज़मीनें वक़्फ़ की। तो मस्जिद से लेकर ये रोड तकरीबन इंशाअल्लाह ये रोड सीधा तकरीबन आगे उल्लावत तक जाएगा। और उम्मीद है कि ये रोड बनने के बाद जो है तो लोगों को बड़ा फ़ायदा होगा, क्योंकि हमारी सालाना जो 23वीं 24वीं सालाना महफिल होती है, सालाना मिलाद शरीफ होता है, तो वहाँ पे भी वो जब कोई सामान वगैरह लाते हैं अपने पास से तो बड़ी दिक्कत और बड़ी परेशानी होती है। मुझे पता है, मैं खुद मतलब आता जाता रहता हूँ, मैंने खुद भी देखा है कि वो नीचे से पौड़ियाँ लगी हुई हैं, वहाँ से सामान को उठाना, फिर मजदूरों को मेहनत करना, फिर उन्हें साफ को लेके जाना, फिर जब महफिल ख़त्म हो फिर किसी को बता के बात ये कि इतनी बातें करने का लोग लुभाव यही है कि बड़ी मुश्किलात थी। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह ये कि ये भी आप देखें काम लगा हुआ है यहाँ पे, ये खालिद की सब बस्ती में और दीगर तमाम ये अल्लाह वाला जो यहाँ पर मौजूद हैं या नहीं है। तो मान लीजिए कि उनकी कुर्बानियाँ हैं और बिलखसूस जिन लोगों की ज़मीनें कटाई हो रही है, ये अपने वक़्फ़ कर रहे हैं कि रास्ता जो है ये बड़ा ही अहम और बड़ा ही अच्छा एक काम है। तो ये जो सदका जारिया भी है, लोग चलेंगे गुजरेंगे, कोई जनाजा जाएगा, कोई मरीज़ जाएगा, इसमें से कोई एम्बुलेंस जाएगी। तो बात यह है कि ये एक अच्छा अमल है और ये माशाअल्लाह मुस्तहक़ है, मुबारकबाद के मुस्तहक़ है अहले मोहल्ला कि जिन्होंने बड़े खुलूस के साथ और बड़े प्यार के साथ जो है तो हमें इसके साथ हमारे साथ ताउन कर रहे हैं। और चूँकि मेरा तो बेशक मोहल्ला ख्याला है, लेकिन उसके बावजूद भी इंशाअल्लाह मैं भी यहाँ पर मौजूद हूँ, हर वक्त मौजूद रहता हूँ, दीगर आपके साथ खड़े हैं। तो मेरी यही दुआ है कि अल्लाह पाक से हम ये दुआ करते हैं कि आज जो रास्ता बन चुका और जो आने वाली मामलात है, अल्लाह पाक इनसे रुकावटें दूर फरमाए। जी रमीज़ साहब, मुझे थोड़ा सा ये आप गाइड कर दें
کہ یہ فنڈ کہاں سے آیا ہے، کس نے لایا اور کس پارٹی نے دیا ہے؟ دیکھیے جی، آپ کا ایک اچھا سوال ہے، چونکہ میرا تو یہ محلہ ہے نہیں، میں ایز اے مسجد امام یہاں پر ہوں، میرا محلہ کیالا ہے، لیکن یہ کہ 12-13 سال سے یہاں پر موجود ہوں اور مسجد میں بس کچھ ادنا سے خادم ہونے کے ناطے جو ہے تو اپنی ڈیوٹی فرائض سر انجام دے رہا ہوں۔ تو بہرحال یہ کہ یہ فنڈ کے حوالے سے یہ کہ یہ پی ٹی آئی کا فنڈ ہے، اور یہ لاہور میں تقریباً 3-4 سال پہلے قبل کوئی ایک میٹنگ ہوئی تھی ڈیفینس میں، علی صاحب کے گھر میں، عمران صاحب کے گھر، یہ دیگر کسی کے گھر میں، بالکل یہ 3 سال پہلے تقریباً 3-4 سال پہلے ہوئی تھی۔ تو وہاں پر انہوں نے یہ مسئلہ بتایا تھا کہ ہمارے جو تو محلے میں روڈ نہیں ہے، روڈ کا بڑا مسئلہ ہے، تو اس وقت اس نے کہا تھا کہ میں آپ کو فنڈ دوں گا اور یہ میں بنوا کے دوں گا۔ تو بعد میں آپ کو پتہ ہے سیاسی حالات ہے، پھر تختہ کرسی ختم ہو گئی، جو تو معاملات ہو گئے آگے، نون لیگ آ گئی، پھر شاید اس کے بعد یہ کہ یہ بڑی خوش قسمتی ہے کہ نون لیگ کے ہونے کے باوجود پھر جو ہے تو اتنے معاملات کے بعد پھر بھی اتنے عرصے کے بعد جو ہے تو انہوں نے یہ فنڈ ریلیز کیا۔ اچھا، یہ فنڈ اب کس کے ہاتھ میں ہے؟ اس کی نگرانی جو ہے دیکھیں جی، اس کی نگرانی تو ٹھیکیدار کر رہا ہے، میں تو اس سے نہیں جانتا، ٹھیکیدار اس کی نگرانی کر رہا ہے، لیکن اس کے یہاں پہ جو فورس کر رہے ہیں تو وہ ہمارے محترم خالد بھائی ہیں، جو یہاں پر اس کام کی نگرانی بھی کر رہے ہیں، اور دیگر جو اس روڈ کے اندر آنے میں رکاوٹ نہیں ہے، دیگر جو بھی معاملات ہیں تمام تر معاملات کو خالد بھی دیکھ رہے ہیں، وہی ہینڈل کر رہے ہیں یہاں پر موجود۔ نہیں، اصل میں نے آپ کو اس لیے کہا ہے کہ یہ ٹھیکیداری نظام جو ہمارا بڑے عرصے سے چلتا آ رہا ہے، اس ٹھیکیداری نظام کی وجہ سے ہمارا علاقہ جو ہے وہ جہاں کا تھا وہیں پہ ہے، یہاں پہ کوئی ترقی نہیں ہوئی۔ یہاں پہ آپ دیکھ لیں، اسکول کے حالات دیکھ لیں، اسپتال کے حالات دیکھ لیں، اس کے علاوہ اور ایجوکیشن کے حوالے سے دیکھ لیں، تو کسی قسم کا یہ ٹھیکیداری نظام کی وجہ سے یہ ہمارے علاقے کو بہت نقصان پہنچا ہے۔ تو میں اس لیے میں نے آپ سے پوچھا کہ یہاں پہ آگے جو ہے اس کی دیکھ بھال کون کر رہا ہے، یہاں پہ انتظامی امور جو ہیں وہ کون سنبھال رہا ہے؟ دیکھیے جی، ٹھیکیداری سسٹم میں آپ نے بڑی اچھی بات کی ہے ابھی، یہ کہ اس علاقے کے مسائل کو دیکھا جائے، اس کے دیگر معاملات کو دیکھا جائے، اس کے دیگر تمام تر چیزوں کو دیکھا جائے تو یہ انتہائی دکھ ہوتا ہے۔ اس وجہ سے دکھ ہوتا ہے کہ یہ ٹھیکیداری نظام ہے۔ آپ دیکھیں یہ ٹاریہ سے آگے جو روڈ پکی ہوئی تھی، ٹھیک ہے، ایک روڈ جو ہے تو کئی سال تقریباً 10-12 سال پہلے پکی ہوئی ہے، وہ زیر نگرانی ہوا نا، اس کو کسی نے خاص کر، میں تو آپ کو سیدھی سی بات کر رہا ہوں، اس وقت گل افسر قریشی صاحب تھے، تو انہوں نے پاس کھڑے ہو کے اپنی کسٹڈی میں وہ روڈ بنوائی ہے، اور دیکھیں اس روڈ کی حالت دیکھیں، اور جو نیچے روڈ بنی ہے، جو نیچے بنی ہے ابھی دیکھیں 2-3 سال پہلے بنی ہے، اس کی حالت یہ کہ 2 سال ہوئے، اور 2 سال تو 2 سال کے ساتھ 6 مہینے نہیں گزرے، اس کی حالت دیکھ لیں۔ تو بہرحال یہ کہ ٹھیکیداری نظام میں یہ چیزیں یہ دیکھیں توجہ نہیں ہوتی، نگرانی نہیں ہوتی ہے۔ علاقہ سے بھی میں یہی اپیل کرتا ہوں کہ جہاں پر بھی کوئی اچھا کام ہو رہا ہو، کہیں پر پانی کا لائن کا کام ہو، رستے کا کام ہو، روڈ کا کام ہو، تو آپ سے بھی میری گزارش ہے کہ آپ بھی کوشش کیا کریں، نگرانی کیا کریں، چونکہ آپ نگرانی کریں گے، جب آپ لوگ پوچھیں گے تو تب جا کے ہوگا۔ لیکن یہ کہ یہ جو ٹھیکیداری نظام ہے ہمارے علاقے میں، ابھی سردیاں ہیں، سیزن آف ہے، اور یہ جو برف وغیرہ پڑتی ہے یہ بھی ٹھیکے کے حوالے کیا جاتا ہے، اور اس کا نظام بھی ابھی آپ یہاں پر موجود ہے، دیکھ لیں گے۔ میں نے دیکھا ہے 10-12 دن بھی یہاں پر روڈ بند رہے ہیں، تو ٹھیکیدار جی کہہ رہا ہے میرے میں مشین ہی ہے کہ جی ادھر بھیج دیا، میں نے ادھر بھیج دیا، کوئی مرتا ہے، کوئی مریض ہے، جو بھی معاملات ہیں۔ کئی دفعہ یقین جانے ہم نے جنازے جو ہے تو برمی گلی سے بھی اٹھا کے لے، ادھر ہماری مسجد کے پیچھے ہماری ایک محترمہ، ایک مرحومہ، ایک بزرگہ فوت ہوئی 4-5 سال پہلے، جنازہ وہ سامنے سے ہم اٹھا کے لائے، اور اتنی برف تھی یقین جانے، اور یہ نہیں کہ مشین نہیں، مشین لگی ہوئی تھی لیکن مشین کا رخ دوسری طرف تھا۔ تو بہرحال یہ کہ یہ ٹھیکیداری نظام ہے، اس میں ابھی ہم کیا کہیں کہ ان لوگوں کو یہ جو اس ٹھیکیداری نظام کے اندر، اس ٹھیکے کے اندر جو تو ہیرا پھیری کرتے ہیں، اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک سب کو ہدایت نصیب فرمائے۔ بہت بہت شکریہ حافظ ربیع صاحب، آپ کی بہت بہت مہربانی۔ اپنے اس پروگرام، اس انٹرویو کے دوران اگر کوئی کسی کی دل آزاری ہوئی ہو، دیکھیں یہ انسان ہے، خطا کا پتلا ہے، اور زبان جو ہے تو یہ ایک ایسا لوٹڑا ہے نا کہ یہ کسی بھی طرف انسان کو دے، کسی بھی شخص کی مقصد یہ کہ کسی کو اٹیک کرنا نہیں ہے، مقصد یہ ہے کہ ایک اللہ کے رضا کے لیے، اپنے علاقے کی فلاح و بہبود کے لیے ہم نے یہ بات کی ہے۔ کسی کی بھی کوئی بھی اگر میرے الفاظ میں، بولنے چالنے میں کوئی کمی کوتاہی ہوئی ہے تو میں اس کی بھی معذرت چاہتا ہوں، اور اجمل قریشی آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ بولتا سیالکوٹ جو پیج ہے، اس سے آپ یہاں پر آئے اور ہماری اور ماشاء اللہ بڑا اچھا آپ کی ویڈیو اپلوڈ ہوتی رہتی ہیں۔ تمام لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ آپ بھی ان کے چینل کو سبسکرائب کیا کریں، تاکہ ایک وقت آئے گا کہ انشاءاللہ ہمارے گاؤں کے تمام جو مسائل ہیں، اس طرح کے ہمارے نوجوان ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے تو یہ اپنی نوجوانی کے اندر ان کو اجاگر کریں گے۔ جب یہ اجاگر ہوں گے تو پھر یہ صوبائی اپنا تحصیلی سطح پہ، پھر صوبائی سطح پہ جائیں گے، اور پھر جا کر یہ جو مسائل ہیں ان کا حل ممکن ہو سکے۔ بہت بہت شکریہ جی، بہت بہت مہربانی۔ جی ناظرین، میرے ساتھ اس وقت حضرت علامہ مولانا عامر اطاری صاحب موجود ہیں، تو روڈ کے حوالے سے ان سے پوچھتے ہیں کہ اپنی قیمتی رائے سے ہمیں
कैसे आगाह करते हैं और क्या कहना चाहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो अजमल साहब आपका शुक्रिया कि आप हर मौका पे कोई भी नेकी का मौका हो तो आप उसको ज़ाया नहीं जाने देते, बल्कि उसको कैमरे की सूरत में आप कवर करते और आवाम उन्नास के सामने पेश करते हैं। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह 3 से 4 दिन से हमारे हुल्ला की ये लिंक रोड का सिलसिला काम जारी और सारी है, और ये अल्लाह का बड़ा फजल है कि नेकी के काम में रुकावटें तो ज़रूर आती हैं, लेकिन रुकावटों को दूर करने में भी अपने ही लोग किरदार अदा करते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जब उनको समझाया जाता है कि ये कितना अजीम काम है कि सदका जारी है, कि रास्ता जब तक बाहर रहेगा चलता रहेगा, तो जिनकी ज़मीनों से ये रास्ता गुजर रहा होगा तो अल्लाह तबारक व तआला उनको ये सवाब पहुँचाता रहता है। तो इस हवाले से जो है ना हमारे इस हुल्ला से तल्लुक़ वाले जितने भी अहबाब हैं, बिलखुसूस मैं इस सोशल मीडिया के ज़रिए आपके तवज्जो से मैं खालिद भाई का शुक्रिया अदा करता हूँ। खालिद भाई ने कावश की सबसे पहले फ़ंड लाने में उन्होंने अपना किरदार अदा किया। उसके अलावा जिन्होंने अपनी ज़मीनें दी, जिसमें नज़ीर साहब से लेकर मैं फैसल साहब से लेकर और जिन जिन अहबाब की इसमें ज़मीनें आ रही हैं, मैं उन सब का शुक्रिया भी अदा करता हूँ आपके तवज्जो से, और उनके लिए ये खुशखबरी भी उनको सुनाता हूँ कि ये ज़मीनें इधर ही रह जानी, ये सब कुछ इधर ही रह जाना है। लेकिन ये है कि जो काम वही आता है जो अपने हाथ से अब अल्लाह की राह में खर्च कर दें। तो ये बड़े खुश नसीब लोग हैं, वो चुने हुए लोग होते हैं कि जो दीनी काम के अंदर रुकावट का बायस नहीं बनते, बल्कि मावनत करते हुए फराखी दिल का मुजाहरा करते हैं। तो ये रोड आम रोड नहीं है, इस रोड का ताल्लुक सबसे पहले मस्जिद के साथ है। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कुछ ऐसे अहबाब हैं कि जो मस्जिद तक जमात के साथ नमाज पढ़ने का शौक जज्बा रखते हैं, लेकिन वो रोड न होने की वजह से वो गाड़ी ऊपर नहीं लेके आते। तो मेरे ख्याल में अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहली बात तो ये कि इस रोड का मकसद वहीं पर अदा हो गया, और जिन लोगों ने ज़मीनें दी हैं उनको इस पर सजदा शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्हम्दुलिल्लाह अब हमारी मस्जिद तक हर नमाजी बंदा जो अपना गाड़ी नीचे सड़क में खड़ी करके नहीं आ सकता, वो गाड़ी ऊपर लेकर आकर खुशी के साथ नमाज अदा करेगा। उसके साथ हमारे सालाना प्रोग्राम होते हैं। अल्लाह खुश नसीब उन लोगों में से ये मोहल्ला है कि जिन लोगों को अल्लाह ने खास चुना होता है। तो इस मोहल्ले में वक्तन फवक्तन बड़े बड़े प्रोग्राम होते रहते हैं। जिस तरीके से आपको मालूम है कि अरसद रात से तकरीबन 23 साल से कम पेश हमारा मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का प्रोग्राम होता है, कि जिसमें सालाना अजीम शान प्रोग्राम, उम्रे का टिकट होता है, हर मामला होता है, और उसके इंतजामात के अंदर हमें बड़ी दुश्वारी का सामना करना पड़ता है। बेशक मैंने खुद आज बहुत ज़्यादा दुश्वारी होती है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये अब प्रोग्राम जो है ना जो होता है वो तो होता रहेगा, क़यामत तक अल्लाह के महबूब का जिक्र होता रहेगा। लिहाजा इस हवाले से इस रास्ते से जब सामान गुजरेगा, मिलाद का सामान गुजरेगा, अल्लाह के महबूब का तज़किरा खैर के मामले में मामनत जिन्होंने की है, तो ये सवाब उनको मिलादुन नबी का भी सवाब मिलता रहेगा। फिर उसके साथ साथ जो शाकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजूर होते हैं, जो ऐसे प्रोग्राम का अंदर नहीं आ सकते जब तक कि उनके पास कोई सहूलत मौजूद ना हो, तो अल्हम्दुलिल्लाह सुब्हान अल्हम्दुलिल्लाह अब वो लोग भी सड़क के जरिए प्रोग्राम में आ सकेंगे कि जो लोग माजूर हैं, जो टांगों से चल नहीं सकते खुद, लेकिन वो जज्बा रखते हैं कि आका की मिलाद में जाना चाहिए। तो इसलिए ये मैं इस पर जितनी भी मुबारकबाद पेश करूँ उन लोगों को जिन लोगों ने फराखी दिल का मुजाहरा करते हुए अपनी ज़मीनों की कुर्बानियाँ दी हैं, और ये ज़मीनें इधर ही रह जानी हैं। ये ज़मीन माल ये 2000 वगैरह ये ऐसे मामलात हैं कि जिन पर झगड़े हैं, जिन पर फितने हैं। तो इस हवाले से जो है ना मैं अपनी मस्जिद का एक अदना सा खादिम होने के नाते मैं आपके तवज्जो से दोबारा फिर मुबारकबाद पेश करता हूँ, और मैं उन लोगों के लिए दुआ गो हूँ रब्बे कायनात उन लोगों को मजीद बरकत अता फरमाए कि जो इस पुरफितन दौर के अंदर भी दीन का जज्बा रखते हैं और दीन की आसानी के लिए अपने हुकूकुल इबाद को बजा लाने के लिए दूसरों को फायदे के बारे में सोचते हैं। नबी अलैहि सल्लम ने फरमाया खैरुन नास मन यनफउन नास, तो में से बेहतरीन इंसान वो है कि जो लोगों के लिए नफे का बाइस बने। अपना बंदा तो हर एक चाहता है कि मेरे घर में रोड आनी चाहिए, मेरे घर में सारी सहूलत आनी चाहिए। कहने वाला बड़ा खूबसूरत जुमला कह के गया है कि अपने लिए जीना तो आसान है, मजे की बात यह है किसी के लिए जिया जाए। तो ये रोडें ये ऐसे काम है, पानी का एहतमाम कर लेना, कुएं का एहतमाम कर लेना, हॉस्पिटल का एहतमाम कर लेना, ये वो अजीम काम है कि जो लोगों के लिए किए जाते हैं, और अल्लाह की मखलूक को खुश कर देना बिल आखिर हकीकत में वो अल्लाह को राजी करने का जो ना वो जरिया बनता है। अल्लाह करीम मेरी अल्फाज को अपनी बारगाह में कबूल फरमाए, और अल्लाह करीम आपको भी सलामत रखे। आप हर जनाजे की कवरेज करते हैं, हर महफिल की कवरेज करते हैं, और आज का ये नेक काम आपने देखा, ये जज्बा होता है कि आप जो ना वो हुल्ले के पानी से यहाँ पर तशरीफ लाकर आपने इसको अपने कैमरे में महफूज करके अपनी अवाम नास तक उन तक पहुँचाने में अपना किरदार अदा कर रहे हैं, ताकि दीगर लोगों को भी जज्बा आए अपने इलाके की बेहतरी के लिए। और आखिरी बात मेरी याद रखें, उस वक्त तक माशरा कामयाब नहीं होता जब तक कि
قربانی نہ دی جائے۔ بے شک دین کی ابتدا بھی قربانی، دین کی انتہا بھی قربانی ہے، تو قربانی کے علاوہ بندے کو مقام نہیں ملتا۔ تو لہٰذا اس حوالے سے آپ کے دوست سے میں اپنے علاقے کے تمام تر احباب سے گزارش کروں گا، خدا را جب بھی لوگوں کے فائدے کی بات ہو، جب بھی دین کی بات ہو، مذہبی بات ہو، تو خدا را اس کی معاون بن جایا کریں، نہ کہ کرٹیسائز کر کے اس کو روکنے کی کوشش کیا کریں۔ بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ دل کی کیفیت سے واقف ہے، جو جس نیت کے ساتھ بھی دین کے کام میں حصہ شامل کرتا ہے رب کائنات اس کو اجر ضرور عطا فرمائے گا، اور جو جس نیت کے ساتھ بھی دین کے کام میں رکاوٹ بنتا ہے رب تبارک و تعالیٰ سے وہ چھپ نہیں سکتا، ہم سے چھپ سکتا ہے، کیمرے سے چھپ سکتا ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ ہم وقت دیکھ رہا ہے کہ یہ میرا بندہ دنیا پر میرے عطا کردہ عقل سے، میرے عطا کردہ مال و دولت سے یہ لوگوں کے ساتھ کیسا بہیور کر رہا ہے۔ اللہ کریم ہم سب کو دوسروں کے لیے نفع کا باعث بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ اچھا عامر صاحب، میں تھوڑا سا آپ سے معذرت کے ساتھ ناراض نہیں ہوں، جی مجھے اتنا کلیئر کر دیں جی کہ یہ فنڈ کس نے دیا ہے، کون لایا ہے، اور یہاں پہ اس کا جو ٹھیکیدار ہے یا یہاں پہ جو انتظامی امور چلا رہا ہے وہ کون ہے؟ دیکھیں جی، اس حوالے سے میں چونکہ اتنے سیاسی معاملات کے اندر تو میرے جو ہے نا وہ نہ تو میری اپروچ ہے اتنی، نہ میں اتنے سمجھتا ہوں، لیکن چونکہ کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو عوام الناس کے سامنے بار بار کرنے کے بعد یا عوام الناس کے ساتھ ڈسکس ہونے کے بعد ہم تک بھی وہ باتیں پہنچ جاتی ہیں، تو میرے سننے کے مطابق ظاہری بات ہے کہ خالد بھائی چونکہ ایک اپنا پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں جو پاکستان کی مشہور پارٹی ہے PTI کے ساتھ، تو اس کے سابقہ جو ہے نا وہ اپنا صوبائی اسمبلی کے ممبر نذیر عباسی صاحب، تو غالباً میرے علم میں آیا ہے کہ ان کے ذریعے یہ فنڈ پاس ہوا ہے، اور یہ اس میں فنڈ لانے میں کردار جو ہے وہ خالد صاحب کا ہے، PTI کے ذریعے یہ والا کام ہو رہا ہے۔ تو اس حوالے سے جو بھی پارٹی اچھا کام کرے ہم ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ بالکل جی، چونکہ یہ تقریباً جتنا بھی فنڈ آیا، جو بھی کام ہو رہا ہے، یہ PTI کے ذریعے کام ہو رہا ہے، اور اس کو لانے میں جو کردار ادا کیا ہے وہ خالد صاحب ہیں، تو سبھی مبارکباد کے مستحق ہیں۔ جی اچھا عامر بھائی، میں نے ٹھیکیداری نظام کا آپ کو اس لیے کہا ہے جی کہ مجھے تقریباً میری 35 سے 36 سال میری عمر ہے، اور یہ علاقہ جو ہے یہاں پہ میں بھی رہا، میرے والدین رہے، تو یہ علاقہ جو ہے یہ کوئی خاطر خواہ ترقی نہ کر سکا۔ بالکل ایسے اس کے اندر جو میجر چیز رہی وہ یہ ٹھیکیداری نظام رہا جی۔ اس وجہ سے میں نے آپ کو کہا ہے کہ یہاں پہ ٹھیکیدار کون ہے، اور اس کا یہ جو فنڈ ہے یہ مسجد کا فنڈ ہو گیا یا رستے کا فنڈ ہو گیا، یہ اصل میں ایک ایسی چیز ہے کہ جو اگر اس کو کھانے کی کوشش کرے یا اس میں سے ہاتھ مارنے کی کوشش کرے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو نصیب نہیں کرتا۔ تو اس حوالے سے میں نے آپ کو نقصان بھی یہ آپ چونکہ ماشاءاللہ گہری نظر رکھتے ہیں سیاست کے اوپر، خاص کر سیالکوٹ کی سیاست پر آپ نے 2-3 سال سے آپ کام کر رہے ہیں۔ چونکہ میں بھی 2 سال سے اپنے علاقے کی خدمات الحمدللہ مذہبی طور پہ کر رہا ہوں، اللہ کریم اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر جو ہے نا وہ کسی کا حق، میں تو کہتا ہوں کہ یہ جو ہم کسی کے رستے سے گزرتے ہوئے کسی کی زمین سے اگر ایک جو ہے نا گھاس کا ایک تیلا جس کو ہم اٹھا کر ہم خلال کر لیں تو بروز قیامت اس پر بھی پکڑ ہو سکتی ہے۔ تو جو دوسروں کا حق مارتا ہے تو یہ تو کسی صورت میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو معاف نہیں کرتا، دنیا پر ہی وہ سامنے آ جاتا ہے۔ تو اس حوالے سے کوئی بھی اچھا کام کیا جائے تو میں آپ کے دوست سے یہی کہوں گا، جو کہ مذہبی ذہن رکھتے ہوئے، مذہبی اپنے معاملات کو مدنظر رکھتے ہوئے، کہ خدا را اب بھی اگر ہم بدل جائیں، اب بھی اپنے رب کے خوف کو اپنے دل میں لے آئیں اور اچھے کاموں کے اندر رکاوٹ کا باعث نہ بنے، تو اللہ کی رحمتوں کا ضرور نزول ہوگا۔ وہ غزوہ بدر کے دوران جو بدر کے مقام پر اللہ کی رحمتوں کا فرشتوں کے ذریعے نزول ہوا تھا، وہ بھی احباب بھی تھے، وہ بھی حضور کے غلام ہی تھے۔ الحمدللہ ہم بھی حضور کے غلامی کا دم بھرتے ہیں، لیکن صرف زبانی طور پہ بھرتے ہیں، ہمارے کردار سے ہم غلام مصطفیٰ سے بہت دور ہیں، غلامی مصطفیٰ سے۔ ابھی یقین جانے کہ یہ ہمارا راستے کا کام جاری ہے، اور یہ حالانکہ ابھی تقریباً آدھا کلومیٹر یا 1 کلومیٹر کم و بیش بنا ہوگا، تو لہٰذا اس کے اندر ہمیں بڑی دشواری کا سامنا اٹھانا پڑا کہ یعنی کہ 1 گھنٹہ پہلے اپنا کچھ اور یہ زمین کے جو مالک ہوتے ہیں وہ کچھ اور آرڈر کرتے ہیں، اور 1 گھنٹے کے بعد کچھ اور پیغام ملتا ہے۔ اس میں کیا کردار کن کا لوگ کردار ہوتا ہے، ظاہری بات ہے کہ ہر بندہ جانتا ہے کہ ان کو بھی کسی نے جا کے کوئی باتیں کرتی ہیں تو پھر وہ بدل جاتے ہیں۔ تو اس حوالے سے خدا را جب تک قوم خود کو بین اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، اس وقت تک اللہ کسی کی حالت نہیں بدلتا جب تک کہ وہ اپنی حالت خود نہ بدل دے۔ تو لہٰذا آج حالت ہمیں اپنی بدلنے کی خود ضرورت ہے کہ جب ہم اپنے کو تبدیل کر دیں گے انشاءاللہ العزیز، ہمارے علاقے میں روڈیں بھی بنیں گی، ہمارے علاقے میں ڈسپنسریاں بھی بنیں گی، ہمارے علاقے میں تمام تر فلاحی کام ہوں گے جو ہمارا حق ہے، جو ہمارا دیکھیں ابھی اس حوالے سے کوئی بھی کام ہو رہا ہو، چاہے حکومت کی طرف سے فنڈ آ رہا ہو، لیکن پیسہ ہمارا اپنا ہوتا ہے، لہٰذا ہم اپنے ساتھ خود ظلم کر رہے ہوتے ہیں کہ نہیں ہمارا پیسہ تم ادھر کیوں لاتے ہو، کسی اور علاقے میں جا کے انویسٹ کرو۔ تو لہٰذا ہمارے سیالکوٹ کے اوپر اللہ کی بڑی کرم نوازی ہے، مذہبی طور پر بھی دیکھا جائے، سیاسی طور پر بھی، معاشرتی طور پر بھی، یا کسی لحاظ میں بھی دیکھا
دیکھا جائے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہمارے سیالکوٹ پر بڑی کرم نوازیاں ہیں. صرف ایک ہونے کی ضرورت ہے, اپنے دل سے سیاست مصطفیٰ جو نبی علیہ السلام کی سیاست ہے اس کو لانے کی ضرورت ہے. منافقت جو ہے نا وہ دوگلا پن, دوگلی پلیسی دل سے نکالنے کی ضرورت ہے. انشاءاللہ جب ہم سب اکٹھے ہو جائیں گے, فرنٹ پہ بھی وہی, بیک پہ بھی وہی, متفق ہو جائیں گے, ہر کسی کو ایکسیپٹ کرنے کی ہم اپنے اندر جذبہ لے آئیں گے اور اتنی معاملات اپنے اندر لے آئیں گے کہ ہم کسی کو بھی ایکسیپٹ کر سکیں, تو انشاءاللہ ہمارا علاقہ دن بدن ترقی کرتا چلا جائے گا. اور کوئی بھی بات, ایک آخری بات, کوئی بندہ بھی اچھا کام کرے اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. بے شک جس کو اللہ عزت دے اس کو عزت دینی چاہیے, اور کوئی بھی اچھا کام کرے اس کو اپریشیٹ کرنا شروع کر دیں. انشاءاللہ ہمارے علاقے میں بہت جلد بہت سے فلاحی کام ہوں گے. صرف بات یہ جڑنے کی جو کوشش کی. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ آپ کا, شکریہ. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. بہت